बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन लब्बैक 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 या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अला ख़त्म नबूवत फ़ोरम आपकी खिदमत में एक दफ़ा दोबारा हाजिर है। यह व्हाट्सएप के ऊपर ये आप देख रहे हैं कि कादियानी मुरब्बी अली नाम बताया इसने, तो इसके साथ थोड़ी सी गुफ्तगू हुई है। और आपने शायद देखा हो कि मैंने एक पोस्ट बनाई थी। ये पोस्ट है झूठ नंबर 2 मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का, रूहानी खज़ैन जिल्द नंबर 21 सफ़ा 118। बराहीन अहमदिया हिस्सा पंजम में मिर्ज़ा कादियानी कहता है, और बाज़ अहादीस में भी आ चुका है कि आने वाले मसीह की एक ये भी अलामत है कि वो ज़ुल्करनैन होगा। इस किस्म के झूठ मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने बेशुमार बोले हैं और कहा कि हदीसों में आया, हदीसों में आया, हदीसों में आया। तो मैंने एक किताब भी लिखी है इसके ऊपर, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के शोहरा आफाक 200 झूठ। उसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की इसी किस्म की घर में बैठ के जो मिर्ज़े ने हदीसें गढ़ी थीं और अल्लाह के नबी की तरफ झूठ बांधे थे, उनको मैंने एक जगह पे इकट्ठा किया है। तो इसके ऊपर ये कादियानी मुरब्बी अली ने इतराज़ किया है, वो ज़रा देखिएगा, आपको मज़ा बड़ा आएगा, बड़ी तवज्जो के साथ देखिएगा। ये आके सलाम इसने लिया, ये आपके सामने ये देख लें। इसके बाद जो गुफ्तगू हुई है, कहता है जी बिल्कुल गलत बात की है आपने। हदीस में इस बात का जिक्र है कि मसीह ने ज़ुल्करनैन होना था। अच्छा जी, मैंने फिर कहा है कि तुम्हारा नाम क्या है। इसने फिर मुझे अपना नाम वगैरह बताया, तो मैंने इसको सेव किया है। ये ऑडियो ज़रा सुन लें। जी जनाब मोहतरम, आप ऑडियो में बात करें और अपना नाम भी बता दें ताकि सेव कर लिया जाए। क्या बात करना चाह रहे हैं आप, ये आप क्या लिख रहे हैं ऑडियो में बताएं। आगे ये लिख रहा है जी, ज़ुल्करनैन अरबी का लफ्ज़ है और इसका मतलब है कि जो 2 सदियों में रहे, और हदीस में जिक्र है कि मसीह 2 सदियों में रहेगा। ठीक है, मैंने ऑडियो फिर की है। जी जनाब, मैं कह रहा हूँ ऑडियो के अंदर बयान करें अगर आपने कुछ मुझे बताना है या मुझसे कुछ पूछना है। बसूरत दीगर आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। आपने एतराज़ किया था कि ज़ुल्करनैन जो है वो 2 सदियों में रहेगा, ये कहीं भी हदीस में नहीं लिखा। ज़ुल्करनैन अरबी का लफ्ज़ है, ज़ुल का मतलब होता है 2 और करनैन कुरन की जमा है। जुल का मतलब होता है 2, तो करनैन जो है वो कर्ण की जमा है। वो तो चलो समझ में आता है कि करनैन कर्ण की जमा है, तो जुल का मतलब 2 होता है। वाह भाई वाह, ये कादियानी मुरब्बियों की इल्मी हैसियत है, आप देख लें, आपके सामने है। तो इस मुरब्बी की ज़रा ये सुनिएगा ज़रा कि ये कादियानी मुरब्बी 8-8 साल अपने जामिया अहमदिया के अंदर वहाँ वो सुअर का गोश्त खाते रहते हैं और हराम करते हैं। हराम खा के इनके खलीफे ने सच कहा था कि ये जो जामिया अहमदिया के कादियानी मुरब्बी तैयार हो रहे हैं ना, ये सुअर हैं, सुअर, खंजीर। अच्छा जी, ये ज़रा दोबारा सुनिए, ऑडियो मैं दोबारा सुनाता हूँ आपको। अस्सलाम वालेकुम। आपने एतराज़ किया था कि ज़ुल्करनैन जो है वो 2 सदियों में रहेगा, ये कहीं भी हदीस में नहीं लिखा। ज़ुल्करनैन अरबी का लफ्ज़ है, ज़ुल का मतलब होता है 2 और करनैन कुरन की जमा है, और कुरन का मतलब होता है कि सदी, जो 2 सदियों में रहे। और हदीस में इस बात का जिक्र है कि मसीह जो होगा वो 2 सदियों में रहेगा। मैंने आपसे आपका नाम पूछा है, आपने नाम नहीं बताया। मैंने आपको कहा है कि ऑडियो के अंदर मुकम्मल सवाल करें, वो आप सवाल नहीं कर रहे। आपका सवाल क्या है, किस चीज़ पर इतराज़ कर रहे हैं, ये कौन से ज़ुल्करनैन की बात कर रहे हैं, कहाँ की बात कर रहे हैं, क्या है ये, ऑडियो में तफसील से बयान करें ताकि जवाब दिया जाए। मेरा नाम अली है। आपने की एक वीडियो देखी थी अभी, उसी चैनल से आपका नंबर लिया था, और आपकी एक जुल्करनैन के बारे में थी कि ये हदीस हज़रत मसीह मौद ने गलत बताई है। और जी मैं उनकी जी, ये एक कादियानी मुनाजरा मेरा हुआ था, उसका लिंक कादियानी मुरब्बी ने शेयर किया। इस मुनाजरे को भी आप सुनिएगा। इसके अंदर भी ये जिस कादियानी मुरब्बी के साथ हमारा मुनाजरा हुआ था, उस मुरब्बी को भी बड़ी जूतियां रसीद की गई थी। तो इसको आप लाजमी आप
دیکھیے گا، سنیے گا، آپ کو بڑا مزہ آئے گا۔ تو یہ آپ کے سامنے یہ ویڈیو بھی کھلی ہوئی ہے، یہ میرے چینل کی ہے، ختم نبوت ٹائمز کی۔ اچھا جی، تو آگے یہ میری آڈیو سن لیں۔ جی ذوالقرنین والی پہلی تو وہ بات بتائیں آپ کہ کون سی حدیث ہے کہ جس میں ذوالقرنین ہوگا، وہ حدیث لے کے آئیں۔ میں وہی تو پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ وہ کون سی حدیث ہے؟ آپ کے مسیح موت نے جو کہا ہے کہ وہ مسیح جو ہوگا ذوالقرنین ہوگا، وہ آپ اس کا ترجمہ کر کے بتا رہے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، وہ قادیانی مرزائی ایسے ہی کرتے ہیں، مرزا بھی ایسے ہی کرتا تھا، ایک لفظ کے 50 معنی، ان میں سے اپنی مرضی کا ایک معنی لے لیا، تو لفظوں کے گورکھ دندے میں پھنسا کے رکھا تھا اس نے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن آپ حدیث لے کے ہیں، کون سی حدیث ہے؟ ذوالقرنین کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ 10 صدیوں میں رہنے والا، اور مجھے کوئی عادت نہیں ہے ان کی بات کی تعویلیں کرنے کی، میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں جو ان کا مطلب تھا اس سے، کہ یہی کہ جو حدیث ہے 2 صدیوں والی، 2 صدیوں والی حدیث، تو آپ کو پتہ ہے نا کہ مسیح کے بارے میں حدیث ہے کہ وہ 2 صدیوں میں رہے گا۔ جی مسیح کے بارے میں حدیث ہے کہ وہ 2 صدیوں والا ہوگا؟ واہ جی واہ، ذوالقرنین ہوگا وہ؟ میں حدیث پوچھ رہا ہوں مربی جی، قادیانی جی، وہ حدیث ہی تو چاہیے ہمیں، وہ کہاں ہے؟ وہ لے کے آئے نا، میں کب سے پوچھ رہا ہوں، آڈیو پہ آڈیو سینڈ کیے جا رہے ہیں، وہ حدیث نہیں لے کے آئے۔ وہ حدیث ہی تو چاہیے نا، جو آپ کے مسیح موت صاحب نے جھوٹ بولا اتنا بڑا۔ آگے مربی کافی دیر کے بعد آ کے کہتا ہے جی میں آپ کو بھیجتا ہوں کچھ دیر میں، پھر کہتا ہے میں کل تک بھیجوں گا، انشاءاللہ آپ فکر نہ کریں۔ آگے یہ میری آڈیو۔ جی یہی ڈرامہ ہوتا ہے آپ کا قادیانی مربیوں کا، کل تک کر دوں گا، پرسوں تک بھیج دوں گا، دیکھوں گا۔ تو آپ نے اعتراض کیوں کیا؟ آپ کے پاس جب حدیث ہی نہیں تھی۔ مرزا غلام قادیانی نے، تمہارے مسیح موت نے جب یہ حدیث پیش کی ہے تو تمہارے پاس وہ حدیث ہی نہیں ہے، اور اوپر سے منہ اٹھا کے آگے ہو بھائی اعتراض کرنے کے لیے۔ جب تھی نہیں تو پھر اعتراض کیوں کیا؟ پھر کہتے ہو مولوی باتیں کرتے ہیں، یہ اوقات ہوتی ہے تم لوگوں کی۔ اعتراض اس بات کا میں نے نہیں کیا تھا، آپ نے کیا تھا، میں اس کے یہاں پہ آپ کو جواب دینے آیا تھا، لیکن میں نے اس لیے آپ کو کہا ہے کہ یہ آپ نے بات غلط کی ہے کہ یہ حدیثوں میں نہیں ہے، اس کی یہ 2 صدیوں والی بات میں نے سنی ہوئی ہے، اس لیے میں کہنے آیا تھا، میں ڈھونڈ لوں گا اسے کل تک انشاءاللہ۔ میں نے سنی ہوئی ہے، یہ 2 صدیوں والی بات میں نے سنی ہوئی ہے، یہ 2 صدیوں والی بات میں نے سنی ہوئی ہے، اس لیے میں کہنے آیا تھا، میں ڈھونڈ لوں گا اسے، یہ 2 صدیوں والی بات میں نے سنی ہوئی ہے، اس لیے میں کہنے آیا تھا، میں ڈھونڈ لوں گا اسے کل تک انشاءاللہ۔ جی سنی ہوئی ہے، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ مسلمانوں کے جو نبی ہیں، جو مسلمانوں کے خاتم النبیین ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی بات کر رہا ہوں۔ وہ مرزا قادیانی نہ سمجھ لینا، کیونکہ مرزا بھی کہتا ہے کہ میں بھی خاتم النبیین ہوں، میں بھی محمد ہوں، تو اس لیے میں نے وضاحت کی ہے۔ تو وہ فرماتے ہیں، محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اس کے کذاب دجال فراڈیے ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے پیش کر دے۔ میں نے سنی ہوئی ہے، سنی ہے تو تم نے ابھی تک تحقیق ہی نہیں کی۔ ویسے تو رولا تم اتنا ڈالتے ہو، تم لوگ ہو 130 35 40 سال ہو گئے ہیں، جماعت احمدیہ پھیل گئی ہے دنیا کے کناروں میں، کیا لے کے پھیلے ہو؟ یہ جھوٹ اور فراڈ لے کے پھیلے ہو؟ وہ ابھی تک تم نے حدیث ہی نہیں ڈھونڈی کہ مرزا غلام قادیانی نے جو حدیث ہے، وہ میری تو کتاب آ چکی ہے پوری، مرزا غلام قادیانی کے 200 شہرہ افاق جھوٹ، اس کے اندر میں نے مرزے کی اسی قسم کی 200 حدیثیں لے کے آیا ہوں، اکٹھی کی ہیں کہ جو مرزے نے کہا یہ حدیث میں آیا، حدیث میں آیا، حدیث میں آیا، حالانکہ کہیں بھی کچھ نہیں ملتا۔ آج تک اس کا جواب نہیں آیا اس کتاب کا۔ 200، اس کا نام تو ویسے میں نے 200 رکھا ہے، لیکن اس کے اندر 222 کے قریب مرزا غلام قادیانی کی ایسی میں حدیثیں لے کے آیا ہوں جو گھر میں بیٹھ کے مرزے نے گڑی تھی۔ لو جی دوستو، یہ ابھی تک کی کاروائی ہے، مربی غائب ہو گیا، مجھے نہیں لگتا کہ مربی اب واپس آئے۔ یہ دنیا کے ہر قادیانی کا یہی طریقہ واردات ہوتا ہے کہ جب اس کو پکڑ لینا تو وہ جناب بھاگ جاتا ہے۔ اور یہاں پہ میں ایک عبارت پیش کرنا چاہوں گا، اور چونکہ یہ مرزا غلام قادیانی کی عبارت ہے تو وہ پھر یہاں پہ مناسب ہے کہ میں پیش کروں۔ یہاں پر یہ عبارت ہے جی،
یہ عبارت موقع کی مناسبت سے میں یہاں پیش کر رہا ہوں۔ ہاں یہ جی حیات احمد کے صفحہ نمبر 269 کے اوپر یہ عبارت ہے۔ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ جھوٹے آدمی کی یہ نشانی ہے کہ جاہلوں کے روبرو تو بہت لاف گزاف مارتے ہیں، مگر جب کوئی دامن پکڑ کر پوچھے کہ ذرا ثبوت دے کر جاؤ تو جہاں سے نکلے تھے وہیں داخل ہو جاتے ہیں۔ لو جی، مربی صاحب آئے تھے تو جہاں سے نکلے تھے وہیں گھس گئے ہیں۔ اور یہ عبارت بھی آپ کے سامنے تھی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ختم نبوت زندہ باد، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم زندہ باد، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سلطنت ختم نبوت زندہ باد، لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔